बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मुल्की सूरत हाल के पेश नज़र जैसा कि आपको पता है कि आज कल जलसों पर जलसे हो रहे हैं, आवाम नज़र आ रही है, आवाम मुश्तइल भी है, चाहे वो गैस की लोड शेडिंग हो, चाहे वो बिजली की लोड शेडिंग हो, अवामी मसाइल सॉल्व नहीं हो रहे, लेकिन जलसे यकीनन कामयाब हो रहे हैं। और मुल्की सियासत में बहुत हद तक गर्मा गर्मी आ गई। इंतखाबात का ज़माना है, कुछ जमातें अर्ली इलेक्शंस के नारे लगा रही हैं, तो कोई कहता है इंटरिम गवर्नमेंट बन जानी चाहिए। इस पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ जमात इस्लामी के सरबराह जनाब मुनव्वर हसन साहब मौजूद हैं। उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। मुनव्वर साहब, आपने ये बात, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर ये कहना ज़रूरी समझती हूँ कि जमात इस्लामी मजहबी जमातों के हिसाब से एक इंतहाई मुनज़्ज़म जमात है, लेकिन हालिया जलसों में कुछ स्टेटमेंट्स जमात इस्लामी के एक ऐसे आए हैं जिसके अंदर उन्होंने मुंतखब हुकूमत और मखलूत हुकूमत पर काफ़ी उनको तनकीद का निशाना बनाया है। क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त और हालात की नज़ाकत पर गुफ्तगू करने के लिए मुझे दावत दी है। बिलाशुबा पीपल्स पार्टी वोट लेकर मुंतखब होकर मैदान में आई है। मैं आपको याद दिलाऊं कि पीपल्स पार्टी ने बिल्कुल इब्तिदा ही में ये बात की थी, इलेक्शंस फरवरी में जो हुए थे 2008 में, कि परवेज़ मुशर्रफ और उसकी पॉलिसियों को अवाम ने मुस्तरद कर दिया है। लोगों ने इसको वेलकम किया था कि हाँ, हमने ऐसे ही किया है। दूसरी बात उन्होंने ये कही थी कि हम रिकन्सिलिएशन की, मुफाहमत की सियासत पर चलेंगे और एक दूसरे की लेग पुलिंग के बजाय मामलात को रिजॉल्व करने की, इश्यूज़ को एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। लेकिन एहबसा आरज़ू खाकशुद के मज़दाक तकरीबन 4 साल होने को आए हैं। रिकन्सिलिएशन के नाम पर सिंध में उन्होंने दहशत गर्दों को पनाह दे दी है, ब्लैक मेलर्स को अपने साथ बिठा दिया। हालांकि उनकी अक्सरियत थी, यहाँ पर हुकूमत बना सकते थे, और यही मामला सुबह खैबर पख्तूनख्वा में हुआ है। लेकिन आपको नहीं लगता मुनव्वर साहब कि ये पहली जमात है या पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा हो रहा है कि एबटाबाद के साने के बाद एबटाबाद कमीशन बना, उसके अंदर DGISI आए, आर्मी चीफ आए, उन्होंने एक्सप्लेनेशन दी, उसके बाद ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई, फिर अब नेटो सप्लाई भी बंद कर दी है, बॉन कॉन्फ्रेंस का बाइकआउट किया गया है। मतलब काफ़ी कुछ चीज़ें तो हुकूमत के क्रेडिट में जाती होंगी। देखिए, जो कुछ किया जाता है उसकी तहसीन भी लोग करते हैं। लोगों ने इसको वेलकम किया कि नेटो की सप्लाईज बंद कर दी गई, लोगों ने इसको वेलकम किया कि शमसी एयरबेस खाली करा लिया गया। लेकिन वज़ीर दिफा अगर उसके बाद अब ये बयान दें, जो एक से ज़्यादा मरतबा उनकी ज़ुबान से निकल चुका है, छप चुका है, कि ऐसे ही सप्लाईज नहीं बहाल होंगी, अमेरिका को हमने जो नुकसानात उठाए हैं उनको रिपेयर करना होगा, पूरा करना होगा। ये क्या कह रहे हैं? किस पॉलिसी के हवाले से बात कर रहे हैं? वो शायद चाह रहे होंगे टैक्सेस लगाए जाएं और मतलब जो हमारे नुकसानात हुए उससे हम, तो आप लोग इस पे एग्री नहीं करेंगे? हम तो बुनियादी बात ये कहते हैं कि नेटो की सप्लाईज फॉर ऑल टाइम्स टू कम सिरे से बंद कर देनी चाहिए, इसलिए कि वो सप्लाईज हम पर हमलावर होने के लिए इस्तेमाल होती हैं। तो कोई गए से गए गुजरा अकल से पैदल आदमी भी ऐसा नहीं होगा जो अपने खिलाफ ही लोगों को मुनज़्ज़म करे, उनको सप्लाईज फराहम करे, उनको लॉजिस्टिक सपोर्ट करे, राहदारियाँ दे ताकि वो हमारे ऊपर हमलावर हों, ड्रोन हमलों से भी और दूसरे हवालों से। लेकिन मुनव्वर साहब, क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान इस स्टेज पे है या इस काबिल है या इस लायक है कि वो अमेरिका को हेड ऑन ले ले और उससे मुकाबला कर सके? अगर गुफ्तगू यहीं से शुरू हो जाए कि क्या हम इस काबिल हैं कि नहीं है, मसला इस काबिल होने ना होने का नहीं है, मसला ये कि आप सही और हक़ पर हैं या नहीं, और जुल्म के ख़िलाफ़ आप उठ रहे हैं, जालिम की कलाई मरोड़ने के लिए उठ रहे हैं, तो उसके मुताबिक तमाम चीज़ें होनी चाहिए। वरना अगर यही करार पाए कि कमज़ोर नहीं उठेगा, ताकतवर की बात को मानेगा, उसकी डिक्टेशन कबूल करेगा, तो हम जंगल के कानून के तहत तो नहीं ज़िंदगी बसर। फिर ये कि ये काम कर चुके हैं, वियतनाम में लोगों ने बताया कि अमेरिका क्या है, तो आखिर अफ़गानों ने जिस शिकस्त से और ज़िल्लत से अमेरिका को दो चार किया, उसके बाद भी ये कहने की गुंजाइश रह गई कि हम इस काबिल हैं या नहीं। तो हुकूमत क्या करे? मतलब ऐसा और मज़ीद क्या इक़दाम आपने खुद ही जो फरमाया है वही करे हुकूमत, कि जब ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं तो उसकी सिफारिशात पर अमल करे, उसकी कंसेंसस रेजोल्यूशन को प्रायोरिटी दे, और एक आज़ाद खारजा पॉलिसी जो इस वक्त प्रो अमरीकी पॉलिसी है उसको प्रो पाकिस्तान पॉलिसी बनाए। इस पर अमल क्यों नहीं होता? जो हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल न करती हो, अपनी ही पार्लियामेंट जिसको वो सुप्रीम कहती है, उस पार्लियामेंट की करारदादों को अहमियत न देती हो, उस हुकूमत के बारे में कैसे मान लिया जाए कि वो जमहूरी हुकूमत है? इसीलिए मेरे नज़दीक अगले 4-5 दिन मुल्क की तारीख़ के बड़े अहम दिन हैं, इसलिए कि जो तारीख़ 9 जनवरी की या 10 जनवरी की सुप्रीम कोर्ट ने चीफ जस्टिस ने दी है कि हम ऑर्डर नहीं देंगे
بلکہ ایکشن لیں گے NRO کے کیس ہاں NRO کے حوالے سے، جی تو میرے نزدیک یہ بہت سنگین نوعیت کی بات ہوگی کہ کسی حکومت کے خلاف سپریم کورٹ کارروائی کرے۔ بار بار حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ان کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، کچھ تو ہوگا جس کے بارے میں اتنی باتیں ہو رہی ہیں یا اتنے سٹیٹمنٹ سامنے آ رہے ہیں۔ ممکن ہے ایسا ہو، لیکن سپریم کورٹ کا فیصلہ تو سازش نہیں کہا جا سکتا نا، پارلیمنٹ کی قرارداد کو تو حکومت کے خلاف سازش نہیں کہا جا سکتا۔ کس چیز کو وہ سازش کہتے ہیں تو وہ جانتے ہوں گے، البتہ عوام کو ضرور یہ خیال ہے کہ یہ میمو گیٹ جو ہے یہ ہمارے خلاف سازش ہے، ہماری فوج کے خلاف سازش ہے۔ آپ نے اس پہ بھی جلسے میں بھی یہ بات کہی کہ میمو گیٹ میں کہ جو سازشیں ملک کے خلاف ہو رہی ہیں وہ ایوانوں میں بیٹھ کر لوگ کر رہے ہیں، تو یہ تو بڑا سیریس ایلیگیشن ہے، بڑا سیریس الزام ہے کہ جی وزیر اعظم یا ایوان میں جو لوگ موجود ہیں انہوں نے ہی میمو گیٹ میں مطلب انوالومنٹ ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم نہیں ہیں انوالو، انہوں نے حسین حقانی صاحب کو واپس بلا لیا، ساری دنیا کہتی رہی کہ یہ واپس نہیں آئیں گے، وہ واپس بھی آ گئے، اب ان کو محصور بھی کیا ہوا ہے، وزیر اعظم ہاؤس میں خبریں لگی ہوئی ہیں، پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ جی وہ ریزائن نہیں دیں گے، ان سے ریزائن بھی لے لیا، مطلب کیا کرے حکومت؟ وزیر اعظم صاحب نے تو فلور آف دی ہاؤس پر فوج کے خلاف جو بات کی، جس کی تردید اگلے دن فوج کی طرف سے آ گئی، کیا وزیر اعظم کو زیب دیتا ہے کہ وہ فوج کے خلاف کھڑے ہو کر تقریر کرے پارلیمنٹ کے اندر ایک انسٹیٹیوشن کے خلاف جو ان کے ماتحت ہے کہ ہمارے خلاف سازش ہو رہی لیکن ہے؟ اداروں کو آئین کی اور قانون کی اور پارلیمنٹ کی بالادستی تسلیم نہیں کرنی چاہیے؟ وزیر اعظم کو تسلیم کرنا چاہیے سب سے پہلے کہ تمام ادارے اپنے اپنے دائروں میں کام کریں، ان کے درمیان تصادم و مہادارائی کی ابتدا وزیر اعظم سے نہیں ہونی چاہیے، اور بلکہ میمو گیٹ کو انہوں نے کنفرم کر دیا اپنی تقریر سے کہ وہ فوج کے خلاف ہیں۔ میمو گیٹ بھی اصل میں تو فوج کے خلاف کارروائی ہے جو امریکہ سے لیکن طلب ڈی کی جی گئی۔ آئی صاحب بھی تو گئے تھے منصور اعجاز سے، اس پہ بھی اس پوائنٹ پر بھی توجہ دینی چاہیے کہ ہم مسلسل بات کر رہے ہیں حسین حقانی کی اور منصور اعجاز کے بیچ میں جو باتوں کے تبادلے ہوئے بلیک بیری پہ، اس پہ ہم یہ چیز پہ کانسنٹریٹ نہیں کر رہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی جا کر ملے کیوں تھے، کیونکہ اگر ہم منصور اعجاز سے لندن کے اندر تو وہ کیوں گئے نہیں تھے؟ تو کرے نا اجازت لے کر چلے جاتے۔ وزیر اعظم صاحب کنسنٹریٹ کریں نا، وہ تو ان کے ماتحت ہے، ان کو بلائیں، ان سے آ کر بات کریں، وزیر دفاع سے کہیں کہ ان سے بات کریں، کیوں نہیں کرتے آخر؟ تو وہ پوچھ کے اس لیے چلے کہ جاتے۔ اقدار میں کچھ کالا ہے، کوئی کمزوری ہے جو ان کی طرف راستے میں حائل ہے، یعنی جو باتیں آپ کہہ رہی ہیں تو بہت اچھے مشورے ہیں، اور یہ مشورے وزیر اعظم صاحب کے پاس موجود ہیں، لیکن وہ سرے سے ان مشوروں کو درخورے اتنا ہی نہیں سمجھتے۔ یہ کام تو فلور آف دی ہاؤس پر۔ وزیر اعظم صاحب کا کیا قصور ہوا اس کے اندر، یا اس میں پارلیمنٹ کا کیا قصور ہوا؟ کیونکہ اگر ان کو کوئی انفارم کر کوئی ادارہ جو ہے وہ ان کو انفارم ہی نہیں کر رہا اور وہ خود سے اپنی انویسٹیگیشن بھئی آپ کے علم میں آ گئی ہے نا یہ بات، تو وزیر اعظم کے بھی علم میں آ گئی ہوگی۔ تو وہ تو اب بعد میں آئی نا، نہیں بعد میں آئے، یہ پہلے آئے، انہیں تقریر کرنے سے پہلے چیف آف آرمی اسٹاف سے، ایم آئی کے چیف سے پہلے بات کرنی چاہیے تھی نا، بجائے اس کے کہ ان کے خلاف تقریر فرمائیں۔ کبھی دنیا میں ایسا ہوا ہے کہ آدمی اپنے ماتحت اداروں کے خلاف فلور آف دی ہاؤس پر پبلکلی تقریر کرے کہ میرے خلاف سازش ہو رہی ہے، مجھے ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کبھی ہوا ہے؟ پاکستان کی ہسٹری بڑی ٹرموائلڈ ہے نا، پاکستان کی ہسٹری میں کبھی سٹیبلٹی نہیں ہے، تو یہاں پر جو بھی جمہوری حکومت آتی ہے یا بنتی ہے تو اس کو ہر وقت اس کا سٹریس لیول یہ ہوتا ہے کہ جی کہیں آمر نہ آ جائے۔ ویسے تو مجھے اس سے بھی اتفاق نہیں ہے، ملک کے اندر جب بھی فوج آئی ہے، فوج کے تو اپنے عزائم ہوں گے جس کی وجہ سے وہ آئی ہے، لیکن جمہوری لوگوں نے اتنے غیر جمہوری رویے اپنا لیے ہوتے ہیں اور اتنے بڑے پیمانے پر ان پاپولر ہو چکے ہوتے ہیں اور اتنے بڑے پیمانے پر ہائی ہینڈڈنس کا مظاہرہ کر رہے ہوتے ہیں کہ لوگ اس کو اسی لیے ویلکم کرتے ہیں۔ انہوں نے کوئی جمہوری رویہ نہیں اپنایا، تو پارلیمنٹ میں باقی سیاسی جماعتیں بھی موجود ہیں، آپ لوگ بھی موجود ہیں، نون لیگ بھی موجود ہے، تحریک انصاف بھی ابھر کر سامنے آ رہی ہے، تو کیا ایسا راستہ اب کیا نکل سکتا ہے کہ وہ غیر جمہوری بھی نہ ہو اور جمہوریت کو نقصان بھی نہ پہنچے، اور جو منتخب جمہوری حکومت موجود ہے اور وہ ان کے رویے صحیح نہیں ہے تو ان کو بھی ریموو کر دیا جائے؟ ایسا کیا سلوشن نکل سکتا ہے؟ یہ تمام معاملات جو ہیں پبلک لیول پر ڈسکس ہو رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی اور اس کی مشترکہ حکومت کی جو کارکردگی پچھلے 3.25 سال میں رہی ہے، اس سے بہتر کسی کارکردگی کے لوگوں کو توقع نہیں ہے، تو اپنی عزت بچانے کے لیے بھی اس کو ناگزیر ہے کہ وہ نئے الیکشن کرا دے اور لوگوں کو مطمئن کرنے اور ایک بہتر طریقے سے نئی لیڈرشپ لانے کا طریقہ بھی یہ بالکل جمہوری مطالبہ ہے۔ کرپشن کی جو داستان پیپلز پارٹی کے ساتھ وابستہ ہے اور آئی بی این آر او کے ذریعے ہے، اس لیے کرپشن کی داستان ہو سکتی ہے۔ سوئس بینکوں کے نون لیگ بھی مستفید اس سے ہوئے ہیں، کافی لوگ ہاں مستفید بالکل ہوئی ہے، یعنی بلکہ مستفید ہونا تو ذرا بات کی بات ہے۔ پچھلے 3.5 پونے 4 سال جو حکومت پیپلز پارٹی نے کی ہے،
نون لیگ ہینڈ ان گلوز رہی ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ. یہ واحد دور ہے، جمہوری دور ہے. منور صاحب آپ آئی تھنک اگری کریں گے کہ اس میں تمام جماعتیں جو ہیں وہ اقتدار میں ہیں. ہاں بڑی حد تک، نہ عمران خان اقتدار میں ہے نہ ہم اقتدار میں ہیں، اور بھی کئی پارٹیاں اقتدار میں نہیں، لیکن اقتدار میں ہونا تو کوئی دلیل اور ثبوت نہیں ہے اس بات کا کہ جمہوری بھی ہیں. تو کیا ناراضگی اس بات سے ہے کہ یعنی اقتدار میں کرپشن باقی جو ہے، جماعتیں جو رہ گئی ہیں جو نہیں ہیں تو وہ اس لیے ناراض ہیں؟ ناراض ہیں ان کی کرپشن کی وجہ سے، ناراض ہیں ان کے اینٹی پیپل رویے کی وجہ سے، ناراض ہیں ان کے کمٹمنٹ اور پرومیسز کو پورا نہ کرنے کی وجہ سے. اس لیے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ناراضگی کا سبب کیا ہے، یعنی اس کو کنفیوز کرنے کی بھی ضرورت نہیں.